حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعائیں، پاکیزہ اولاد کے حصول کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب هب لی من لدنک ذرية طیبة انک سمیع الدعاء۔ سورة آل عمران آیت نمبر 38۔ یا رب مجھے پاس اپنے پاس سے پاکیزہ اولاد عطا فرما دے، بے شک تو دعا کا سننے والا ہے۔ تنہائی سے نجات اور بہتر وارث پیدا ہونے کی دعا۔ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ سورة الانبیاء آیت نمبر 89۔ یا رب مجھے اکیلا نہ چھوڑیے اور آپ سب سے بہتر وارث ہیں۔ آخری عمر میں نیک اولاد کے حصول کی دعا۔ رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا۔ سورة مريم آیت نمبر 4 تا آیت نمبر 6۔ پروردگار، میری ہڈیاں تک کمزور پڑ گئی ہیں اور سر بڑھاپے کی سفیدی سے بھڑک اٹھا ہے، اور پروردگار میں آپ سے دعا مانگ کر کبھی نامراد نہیں ہوا، اور مجھے اپنے بعد اپنے چچا زاد بھائیوں کا اندیشہ لگا ہوا ہے، اور میری بیوی بانجھ ہے، لہٰذا آپ خاص اپنے پاس سے مجھے ایک ایسا وارث عطا کر دیجئے جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے بھی میراث پائے، اور یا رب اسے ایسا بنائیے جو خود آپ کا پسندیدہ ہو۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہمارے چینل قرآن موٹیویشن لسن کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔